واحد رقیہ جس بس سے حاضر ہوگی بسم اللہ کرنا ہے نام لی کے ایک فرمند پاس یہ سرکار فرمند کی نے دنیا کا نام لے چاہ دنیا کا نام ہے فرمند کے دنیا کا نام پاس تھا کہ کم چاہیے پہلے پہلے نام لے چاہ کبرا فاطمہ کبرا ابن حسین کی برداشت کر سکتے ہیں فاطمہ کبرا بنت حسین اسیرہ شام عباس لکھے اگے عباس سوال لکھن لگے نا امام کا ہاتھ عباس ہاتھ لے رہے لوگ کے فرمان سوال رہے سین رسار سین کا نام آئے عباس سمجھ رہے ہیں مولا تو سگلا فرمان اور سبر فرمان کا ذکر ہے وطن کا نام آیا لوگ کے چاچا نے راضی یا ناراض نہیں ہوں گے شاہ کس کا کوئی ہو بے چاچا نام لکھے گئے امام فرمان اما دیدائی عالیہ میں بانی شریعہ کا پتر میں حکم پہ دینا شریعہ کا دیا مستوب کسے سفر پہ بن جائے اس سے واجب ہے آپ نے شہر کو اجازت لے کے بن جائے میں حکم پہ دینا ہے کہ یہ اپنے گھر لگے بن جو جا کے گئے کو بن کے اجازت لگو اجازت نام بھی دیا دیا اسی کے حسین تیرا حکم ہے تو واجب ہے مگر تیاری باری نہ کری میں دینی ہے اجازت منگر واسطے اگر اجازت مل گئے بس میں نال لے کے جامی اگر میری اجازت نہ کر دی بی بی ابھی کا خرا پانچ ٹوڑی کرے بہن کا جنازہ پڑھی میں سب کے نام اس پہ نہ کرا امام فرمند میں دعا بدلا تو سمجھو میرے سائے پوری پوری اپنے حویلی میں چاہیے سوال کروانا جس بی بی اپنی زندگی میں کبھی منگیا نہ نہ ہوئے اس بی بی سے قیامت ہو رہی ہے سین عالیہ کو بھی اپنے بیٹے چاہ کے کہے مٹی درکیاں مارنے شروع کی دیا اچانک میرے سین دے دو دیا نظر پئی ہے ماں مٹی تے بھر کے روندی پئی ہے دیا والے کے دسیا بابا او ویکھ تے مٹی تے ساری ماں زہن بہ گئی ہے بسم اللہ کر لو میں مٹی دا نام ہویا تاں کون تے سرکار عبداللہ تے فرمان ہے اے زینب عبداللہ دے ہونے مٹی تے کیوں بہ گئی ہو میں تے مٹی تے نام کرو مطلب کہ پاس تو عباس سجن آوے میں نہ کہ عباس جنیا عباس نوش لگے مجھے مجھے تنا دو میں جانا تجھے کس غرض باس مجھے دے دے گئے ہو تو توڑا تو میرا حق ہویا ہے توڑا بابا علی بری بارات مجھے میرا حق آپ کے پاس سے بھیم گئے ہیں میرے مجھے تو سیرے حقائے آنا کہ وہ سب ایک پر فرما دیا عبداللہ یاد رکھی میری بڑی شرگا والی دی ہے میرے دین اگلی منگنہ والی ہوگا جنہا مٹی دے بھائے مجھے بات اس نے روکے نہیں میں وہ پیدا نہیں بے شک بیان لگی ہوں مگر میرا دل چاہتا ہے جس مشن میں تجھے جا رہے ہو اس مشن سے آدھ خرچہ جعفر تیار کے بیٹے کا ہوگا آدھ خرچہ علی کے بیٹے کا ہوگا پھر میں نے ٹھیک ہے حکم کرو پھر میں نے اپنے گھر میں کوئی سامان چاہ کے کھلو یہ میرے ٹھیک ہے تو حکم حاضر ہے مگر ایک منٹ میں کر لیا میرے نال تو گواہ بھیجو یہ سامان میں چاہ کے نہیں کھلنا پھر میں نے لیا جی بابا مجھے ماں دے نال جڑی شے ماں چے دی ماں نو چھڑاؤ یہ کلی کلی ماں دے نال ایا میرے سین اپ نو دل میں چاہیے ایک دی سجے کھڑی ہے دوسری دی کھبے کھڑی ہے دنیا وی دنیا پیا ماں کڑی شے چے دی ہے جڑے مارے دنیا میری پیا ماں گھر جمی ہے سونا چاندی ہے میرے سین تے کا سنو کھولے ہے اللہ دل میرے سین ایک ماں دی چادر چاہیے اور شالا کا بھی جادر بچ پوئی مشکل لگا
बच्चा भी घर तो कहां होंगे, अब्बास उसमें लगा, अब्बास के नाम में चाहे चौक में चाहे अपनी आवाज और तो भाई की मुंह तलाश करी आसमान के पास मुंह कर करना अल हिजाब अल हिजाब मैं सब के नाम हो ना अल हिजाब एक मशहूर लेकर निकाल दिया अपना पहचान है मेरा देना